بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صادق الوعد الأمين، وعلى آله وصحبه الغر الميامين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. حضرت امام بخاری رضی اللہ تبارک و تعالی عنہ نے باب امور ایمان کے تحت جو اجمالاً ایمان کے شعبوں سے تعرض کیا تھا اور اس کے تحت حدیث ذکر کی تھی، ایمان و بدع و ستون شعبہ، کہ ایمان 66 یا 67 شعبے ہے. اب پہ ترپے حضرت امام بخاری رضی اللہ تبارک و تعالی عنہ شعب الایمان کا ذکر کر رہے ہیں. پہلے کل جو حدیث گزری اس میں طعام الطعام اور سلام کا ذکر فرمایا، اور اب دوسرا باب امام بخاری رضی اللہ تبارک و تعالی عنہ نے یہ باندھا کہ بابن یا باب لا یؤمن احدکم حتی یحب لاخیہ ما یحب لنفسہ، یعنی باب ہے اس بات کے بیان میں کہ شعب ایمان میں سے یہ ہے آدمی مومن کامل نہیں ہو سکتا جب تک کہ اپنے مسلمان بھائی کے لیے وہی بات پسند نہ کرے جو اپنے لیے پسند کرتا ہے. یہاں پر اس بات کی مناسبت اب امور ایمان سے ظاہر ہے کہ یہ بھی ایک ایمان کا شعبہ ہے، اور اس سے پہلے جو حدیث گزری اس باب سے اس کی مناسبت یوں ہے کہ اطعام الطعام جو ایمان کا ایک شعبہ ذکر کیا گیا، اس کا منشا کھانا کھلانے کا منشا یہی ہوتا ہے کہ آدمی جس سے محبت کرتا ہے اس کے ساتھ حسن سلوک کرتا ہے، لہذا وہ محبت جو اطعام الطعام ناشی، اطعام الطعام جس محبت سے ناشی ہوا، اب تقاضا یہ ہوا کہ اس محبت کی تفصیل کی جائے اور یہ فرمایا جائے کہ محبت یہ بھی شعب ایمان سے ہے، اور اس کی شان یہ ہونا چاہیے کہ آدمی اپنے لیے وہی پسند کرے، دوسرے کے لیے وہی پسند کرے جو اپنے لیے پسند کرتا ہے، اور جب تک ایسا نہ کرے گا وہ مومن نہیں ہوگا. یہ مبالغے کے طور پر ہے، یعنی مومن کامل نہیں ہوگا. اور اس سے یہ لازم نہیں آتا کہ اگر صرف اتنی بات پائی جائے
कि वो ऐसी मोहब्बत दूसरे के साथ करे और उसको उसके लिए वही महबूब रखे जो अपने लिए महबूब रखता है, कि बस इतना ही काफी है और बाकी उमूर की जरूरत नहीं है। इसलिए कि ये पहले बताया जा चुका कि ये सब मशरूत है इस बात पर कि जितने उमूरे ईमान हैं उन सब को वो बरवेकार लाए। तो ये मारूफ है, शरा में मुकर्रर है और हुजूर सरवर आलम सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम की अहादीस से मारूफ व माहूद है, कल मारूफ व कल मशरूर। और मारूफ जो चीज होती है वो मशरूत के कायम मकाम होती है, लिहाजा ये शर्त जो है हर जगह मलहूज है, यहां भी ये शर्त मलहूज है। पानी मंगाओ। तो मैं था कि आपकी मुनासबत पहले बाप से यह है कि इत्आम ताम मोहब्बत को मुस्तलजिम है, तो मोहब्बत की यह तफसील फरमाई कि आदमी इस वक्त तक मुसलमान नहीं होगा, कामिल मोमिन नहीं होगा जब तक कि अपने भाई के लिए वही बात पसंद न करे जो अपने लिए पसंद करता है। इससे यह पता लगा, मैं ये भी कह रहा था कि ये बाप भी मशरूत है जिस तौर पर दूसरे अब्बाप मशरूत हैं, और मारूफ मशरूत के जो शरान मारूफ है सरकार अबरार सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम या हदीस से हुजूर के दीन से जो मारूफ है वो मंजिला मशरूत की है। कि अगर तो यहां जिक्र नहीं किया गया लेकिन मतलब यही है कि तमाम उमूर ईमान और जो हुकूक इस्लाम है उनको बरवेकार लाए, उसके साथ ये भी करे तो वो मोमिन कामिल है, वरना वो मोमिन कामिल नहीं है। अब यहां पर ये जो फरमाया गया ये बतौर मुबालगा है और उसके अंदर वो शर्त है मलहूज है, जैसे कहा जाता है कि ला सलाता इल्ला बितहूर, कि नमाज जो है ला सलाता लिदारिल मस्जिद इल्ला फिल मस्जिद, कि नमाज जो है जो मस्जिद का पड़ोसी है उसकी नमाज जो है वो मस्जिद ही में होगी। इसका मतलब ये नहीं है कि अगर वो नमाज घर में पढ़ ले तो नमाज नहीं होगी, इमानतन फरमाया कि नमाज कामिल वो है वो जमा जो बाजमात अदा की जाए। इसी तरीके से मोमिन कामिल वो है जो तमाम हुकूक इस्लाम को अदा करने के साथ साथ मोहब्बत का हक भी अदा करे और अपने भाई मुसलमान भाई के लिए वही पसंद करे जो अपने लिए पसंद करता है। अब यहां पर इससे यह कैद जो है खुद बाब साबिक में जो है वो मफहूम हुई कि तुतइमु ताम, खाना खिलाओ ऐसा खाना खिलाओ जो तुम अपने लिए पसंद करते हो, वैसा ही खाना जो है वो अपने मेहमान को खिलाओ, वो खाना जो है तुम्हारे खाने से जो है कमतर नहीं होना चाहिए। इसीलिए जो है ये मसला है कि जब जकात दे फकरा और मसाकीन को तो
قرآن کریم میں یہ ارشاد فرمایا وَلَا تَيَمَّمُ الْخَبِيثَ وَلَسْتُمْ بِآخِذِيهِ إِلَّا أَن تُغْمِضُوا فِيهِ، گھٹیا مال کا قصد مت کرو، حالانکہ تم کو اگر وہ دیا جائے تو تم جو ہے لینے والے نہیں، مگر آنکھ بیچ کر کے مال جو ہے وہ دو جو اچھا مال ہے، وہ جو ہے زکات میں نکالو، اور ایسے ہی جو ہے من اوسط ما تطعمون اہلیکم، کفارے وغیرہ میں قرآن کریم میں ارشاد ہوا کہ جو اپنے اہل و عیال کو تم کھلاتے ہو اس میں کا اوسط درجے کا جو ہے وہ جو ہے کفارے میں جو ہے وہ نکالو، اور گھٹیا اور جو ہے خسیس چیز جو ہے وہ صدقے میں جو ہے مت دو. ہاں تو یہاں پر جو ہے یہ اس سے پتا لگا، اب یہ خود بخود جو ہے ثابت ہو گیا کہ جب ایمان کامل اس طور پر ہوتا ہے اور محبت کی یہ شان ہونا چاہیے کہ اپنے بھائی کے لیے وہی پسند کرے جو اپنے لیے پسند کرتا ہے، مطلب یہ ہے کہ محبت کی ضد جو ہے بغض ہے، تو اب جب ایک ضد کا ذکر کر دیا تو دوسری ضد جو ہے وہ جو ہے وہ خود جو ہے وہ ثابت ہو گئی. اذا ثبت الشيء ثبت بجميع لوازم، جب شے ثابت ہوتی ہے تو اپنے تمام لوازم کو لے کر کے ثابت ہوتی ہے، تو یہ محبت جو ہے اس بات کی مستلزم ہے، اور یہ خود جو ہے اب سرکار نے فرمایا یا نہیں فرمایا لیکن دلالت سے التزامی سے جو ہے یہاں پر ایک قول جو ہے وہ یہ اور ہے کہ وَلَا يُؤْمِنُ أَحَدُكُمْ حَتَّى يُبْغِضَ لِأَخِيهِ مَا يُبْغِضُ لِنَفْسِهِ، تم میں سے کوئی جو ہے وہ مومن کامل نہیں ہوگا جب تک کہ اپنے بھائی کے لیے وہی پسند نہ کرے جو اپنے لیے پسند کرتا ہے، اور مومن کامل نہیں ہوگا جب تک کہ اپنے لیے جو ہے جو جس بات کو ناپسند کرتا ہے اپنے بھائی کے لیے بھی اس بات کو ناپسند کرے. اور یہاں پر جو ہے وہ اخیہ سے مراد جو ہے وہ کوئی فرد خاص نہیں ہے، بلکہ یہ منزلہ جنس کے ہے، اور جنس جو ہے اس میں جو ہے عموم ہوتا ہے، یعنی مراد ہے اخیہ سے مراد کیا ہے، اخیہ فی الاسلام، مراد ہے یہاں پر اخیہ سے مراد مسلم ہے، یعنی حتی یحب للمسلم ما یحب لنفسه، اور مسلم سے مسلم جو خصوصی مراد نہیں ہے بلکہ جنس المسلمین مراد ہے، یعنی عام مسلمانوں کے لیے جو ہے وہی پسند کرے جو اپنے لیے پسند کرتا ہے. اب یہاں پر جو ہے یہ حضور سرور عالم صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم کی محبت کا باب جو ہے اگلی حدیث میں مانیں گے اور وہاں پر سر بدلیں گے. یہاں پر جو ہے یوں اس طور پر جو ہے کہا کہ من الایمان، ایمان سے اور اسلام سے یہ ہے، اور وہاں پر کہیں گے حب الرسول من الایمان، رسول کی محبت جو ہے وہ ایمان سے ہے، وہاں پر مقدم کر دیں گے مبتدا کو اہتمام شان کے لیے، اور حضور سرور عالم صلی اللہ تبارک و تعالی کے ذکر کا ذکر جو ہے جو مستلد ہے، اور مطلب ہے کہ جو ہے آدمی مومن کے لیے جو ہے باعث لذت ہے اور باعث مسرت ہے، اس لیے جو ہے امام بخاری وہاں پر جو ہے اپنا اثر بدلیں گے. اب میں جو ہے اس کی سند پر کلام کروں، پہلے سند بولو، حدثنا مسدد، ہم سے حدیث بیان کی بخاری کہہ ہیں میرے شیخ مسدد نے، مسدد نے کہا کہ حدثنا یحیی، ہم سے حدیث بیان کی یحیی نے، اب یحیی نے انعنا کیا، تو حدیث میں تحدیث اور انعنا دونوں ہے. اب یحیی نے کہا ان شعبہ، وہ روایت کرتے ہیں شعبہ سے، شعبہ نے کہا ان قتادہ، شعبہ روایت کرتے ہیں قتادہ سے، اور حضرت قتادہ تابعی جلیل روایت کرتے ہیں انس بن مالک رضی اللہ تبارک تعالیٰ سے، تو اس کے رجال جو ہے کل جو ہے وہ چھ ہیں.
اب حضرت مسدد کا نسب، یہ دوسری سند ہے. وعن حسین المعلم، ہاں یہ شعبہ روایت کرتے ہیں حسین معلم سے بھی، انہوں نے کہا حدثنا قتادہ، ہم سے حدیث بیان کی قتادہ نے، چلیے حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے، اور وہ روایت کریں نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا لا یؤمن احدکم حتی یحب لاخیہ ما یحب لنفسہ، ترجمہ ہو گیا ہے. ابن مسربل، ابن مرعبل، ابن ارندل، ابن سرندل، سرندل، ابن ماسک، ابن مستورد الاسدی، من ثقات اہل البصرہ، اہل بصرہ میں سے، اور اہل بصرہ کے ثقہ راویوں میں سے ایک راوی ثقہ ہیں، حماد ابن زید، اور سفیان ابن عیینہ، اور یحییٰ قطان سے انہوں نے حدیث سنی. ابو حاتم راضی اور ابو داود نے، اور محمد بن یحییٰ زہلی نے، اور ابو زرعہ اور اسماعیل ابن اسحال، اسماعیل ابن اسحاق، اور ان کے ہم پلہ جو محدثین ہیں انہوں نے ان سے روایت کی. وقال احمد و یحییٰ بن معین صدوق، احمد ابن حنبل اور یحییٰ ابن معین نے کہا کہ یہ صدوق ہیں، یعنی کثیر الصدق ہیں، اپنی روایت میں صادق ہیں. ان کا انتقال رمضان میں 223 ہجری میں ہوا، ان سے کچھ روایت نہیں کی. اور بخاری نے ان کا نسب تاریخ میں یوں بتایا، اپنی تاریخ میں تقریب میں یوں بتایا، مسدد ابن مسرحد ابن مسربل ابن مرعبل، اور اس سے زیادہ کچھ نہیں بتایا. اور مسلم نے اپنی کتاب میں یوں ہی کہا، لیکن مسلم کے یہاں اتنا فرق ہے کہ انہوں نے مرعبل کے بجائے مغربل کہا. مسرحد کے معنی ہے یہ سرحد تو کے معنی ہے احسن تو غذا اہو، کہا جاتا ہے سرحد تو جب کسی شخص کو اچھی غذا دی جائے تو سرحد تو کہا جاتا ہے. تو یہ سرحد جو ہے اس فعل کا مفعول بھی اس میں مفعول ہے. ابو مسربل سربل تو سے ہے، یعنی البستہ القمیص، سربلہ یعنی فلاں کو کرتا پہنایا، اور مغربل جو ہے وہ غربلتہ سے ہے، یعنی مزقتہ قطعتہ، اس کو میں نے ٹکڑے ٹکڑے کیا. اور مرعبل یہ رعبلتہ سے ہے، یعنی مزقتہ، یعنی اس کو پھاڑ دیا. اور اس کے بعد ارندل، اور ارندل سرندل ارندل، یہ تین جو ہیں یہ غالباً عجمی کلمات ہیں، ہاں، اور ان سب میں جو ہے علیہ محملہ اور نون ہے، ارندل ارندل سرندل. تو ہو گیا. اور دوسرے راوی ہیں یحییٰ، جن کا نسب انہوں نے ذکر نہیں کیا، بہا انہیں ان کا نسب ہے یحییٰ ابن سعید ابن فروخ، اور فروخ غیر منصرف ہے، اس لیے کہ اس پہ دو سبب ہیں، عالمیت اور عجمہ. ان کا لقب ہے قبطان. اور احول، ان کی تعریف میں جو ہے احول کہا گیا، اور یہ میں پہلے بیان کر چکا ہوں کہ یہ غیبت محرمہ سے نہیں ہے. اگر کسی شخص کی تعریف کے لیے اور پہچان کے لیے اس کے ایسے اوصاف ذکر کیے جائیں تو یہ شرعاً جائز ہے، اور محدثین کے ہاں جو ہے اس قسم کے الفاظ بکثرت ملتے ہیں. اور ان کا نسب ہے، قبیلہ ہے تیمی، اور یہ قبیلہ تیمی قبیلے کے آزاد کردہ غلام ہیں، اور یہ بھی بصری ہیں. ان کی کنیت ہے ابو سعید، اور یہ امام ہیں، حجہ ہیں،
یعنی ان سے حجت لائی جاتی ہے اور ان کی جلالت پر اور ان کے ثقہ ہونے پر محدثین کا اجماع ہے. اور اس شان میں جو ہے ان کا نمایاں ہونا جو ہے وہ تمام اہل کو اور محدثین کو مسلم ہے. ان کے شیوخ میں یحییٰ انصاری، محمد عدنان اور ابن جریج ہیں، جن سوری اور ابن ابی ذئب و مالکن جی. اور مالک، امام مالک اور شعبہ، جیسے کہ بارے ائمہ سے انہوں نے حدیث سنی اور ان سے روایت بھی کی ہے امام سفیان ثوری نے اور ابن عیینہ نے اور شعبہ ابن حجاج نے، عبد الرحمٰن ابن مہدی اور ابن حنبل نے، اور یحییٰ ابن معین، علی ابن المدینی اور اسحاق ابن راہبہ شیخ البخاری، ابو بکر شیبہ اور دوسرے تمام کبار محدثین نے ان سے روایت کی. یحییٰ ابن معین کہتے ہیں کہ یہ اتنے بڑے عبادت گزار تھے، ان کے بارے میں بتاتے ہیں یحییٰ ابن معین کہ یہ 20 سال تک جو ہے قرآن ہر دن اور ہر رات میں جو ہے ختم کرتے تھے. اور ان کی شان یہ تھی کہ مسجد میں حاضر ہوتے تھے اور 40 سال تک مسجد میں ساعت زوال جو ہے وہ ان سے فوت نہیں ہوئی، یعنی زوال سے پہلے یہ موجود ہوتے تھے. اور اسحاق شہیدی کہتے ہیں کہ میں نے جو ہے دیکھا یحییٰ قبطان کو کہ وہ نماز عصر پڑھتے تھے اور پھر ان کی مسجد کا جو مینارہ ہے اس کی طرف ٹیک لگا کر کے بیٹھتے تھے. پھر ان کے حضور علی ابن مدینی، شاہ سکونی، عمر ابن علی اور احمد ابن حنبل ویحیی ابن معین وغیرہم یسالونہ عن الحدیث، اور دوسرے ویحیی ابن معین اور دوسرے ائمہ کی بات ان کے سامنے کھڑے رہتے تھے مغرب کے وقت تک اور ان سے حدیث کے بارے میں جو ہے پوچھتے تھے اور وہ جوابات دیتے تھے. اور وہ کسی سے یہ نہیں کہتے تھے کہ تم بیٹھ جاؤ، اور یہ لوگ کھڑے کھڑے عصر سے لے کر کے مغرب تک کھڑے رہتے تھے اور ان سے سوال کرتے رہتے تھے اور یہ جواب دیتے رہتے تھے تعظیماً، اور ان کی ہیبت کی وجہ سے جو ہے یہ لوگ کھڑے رہتے تھے. 120 ہجری میں ان کی ولادت ہوئی اور ان کا انتقال ہوا سنہ 90، اور 198 ہجری میں ان کا انتقال ہوا. ان کی حدیث تمام اصحاب کتب سکتہ نے، جماعت اصحاب سکتہ نے روایت کی ہے. اور تیسرے ہیں شعبہ ابن حجاج واسطی، اور ان کا ذکر پہلے گزر چکا. اور چوتھے ہیں تابعی جلیل قتادہ، ان کا نسب ہے ابن دعامہ، قتادہ ابن دعامہ، ابن قتادہ، ابن عزیز، ابن عمر، ابن ربیعہ، ابن الحارث، ابن سدوس، ابن شیبان، ابن زہل، ابن ثعلبہ، ابن عقابہ، ابن سعد، ابن بکر، ابن وائل، سدوسی، بصری، تابعی جلیل. اور انس ابن مالک صحابی جلیل، اور دوسرے صحابی جلیل عبداللہ سرجس سے، تیسرے صحابی جلیل ابو الطفیل عامر ابن واصلہ سے انہوں نے اور دوسرے صحابہ سے حدیث سنی. اور تابعین میں سعید ابن مسیب اور حسن بصری اور ابو عثمان نہدی سے حدیث سنی، اور محمد حسین اور دوسرے تابعین سے. ان سے روایت کی ہے سلیمان تیمی اور ایوب سختیانی نے، عامر شعبہ اوزائی اور دوسرے بہت سارے محدثین کرام نے. ان کے جلالت شان پر اور حفظ حدیث پر
اور ان کے سقہ ہونے پر اور ان کے اتقان پر ضابط ہونے پر اور ان کے فضل پر تمام محدثین کا اجماع ہے. اور آپ کی پیدائش پیدا ہوئے نابینا پیدا ہوئے. زمخشری نے کہا کہ یہ کہا جاتا ہے کہ اس امت میں حضرت قتادہ کے سوا جو ہے کوئی پیدائشی نابینا نہیں ہوا. اور ان کی تفسیر مشہور ہے, ان کا انتقال واسط میں ہوا اور 117 ہجری میں ان کا انتقال ہوا. اور ایک قول یہ ہے کہ 118 ہجری میں. اور ان کی عمر 56 یا 57 سال تھی. اور تمام اصحاب کتب سدہ بخاری و مسلم, ترمذی, نسائی, ابو داود اور ابن ماجہ سب نے ان سے حدیث روایت کی ہے, روایت کیا ہے. اور کتب سدہ میں قتادہ نام کے یہی ہیں, ان کے علاوہ دوسرا کوئی نہیں. اور پانچویں ہیں حسین معلم, ان کا نسب ہے زکوان. اور مکتب اور معلم ان کا لقب ہے, یہی بصری ہیں. اور انہوں نے حدیث سنی عطا ابن ابی رباح سے اور قتادہ اور دوسرے تابعین سے. ان سے روایت کرتے ہیں شعبہ اور عبداللہ ابن مبارک اور یحییٰ قطان. یحییٰ ابن معین اور ابو حاتم نے کہا کہ یہ ثقہ ہیں اور جماعت محدثین جن کا ذکر پہلے گزرا, اور جب الجماعہ کہتے ہیں ان سے مراد وہی ہوتے ہیں, ان کی حدیث کو ان لوگوں نے بخاری مسلم والوں نے روایت کیا. اور چھٹے ہیں حضرت انس ابن مالک صحابی جلیل, ان کا نسب ہے انس ابن مالک ابن نضر ابن ضبم ابن زید ابن حرام ابن جندب ابن عامر ابن غنم ابن عدی ابن نجار انصاری. اور ان کا نام ہے, ان کی کنیت ابو حمزہ. اور حضور سرور عالم صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم کے خادم ہیں, اور خود کہتے ہیں کہ میں نے حضور کی خدمت 10 سال کی, اور اس میں حضور کا کرم یہ بتایا کہ کبھی بھی جو میں نے کام کیا تو حضور نے یہ نہیں فرمایا کہ تم نے یہ کیوں نہیں کیا, وہ کیوں نہیں کیا, اور ایسا کیوں نہیں کیا. حضور سرور عالم صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم کے شمائل میں بخاری میں ان سے حدیث آئے گی کہ فرماتے ہیں کہ میں نے حضور سرور عالم صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم کی کف مبارک ہتھیلی مبارک سے زیادہ جو ہے کوئی ریشم یا کوئی اور چیز جو ہے ان کی ہتھیلی مبارک سے زیادہ نرم جو ہے میں نے نہیں چھوئی. اور حضور کی خوشبوئے مبارک سے بہتر جو ہے میں نے عنبر اور مسک جو ہے کوئی چیز کوئی خوشبو نہیں سونگی. اتنی حدیثیں انہوں نے بات کی ہیں. کہتے ہیں کہ 2286 حدیثیں ان کی محدث نے روایت کی ہے, اور بخاری مسلم میں ان کی 168 حدیثیں ہیں جو متفق علیہ ہیں. بخاری مسلم دونوں نے روایت کی, اور بخاری نے تنہا 83 حدیثیں ان کی روایت کی ہیں, اور مسلم نے 91 حدیثیں ان کی روایت کی ہیں تنہا. اور صحابہ میں سب سے زیادہ اولاد جو ہے انس ابن مالک کی تھی. ان کی ماں کہتی ہیں کہ لے کر کے آئیں سرکار کی بارگاہ میں اوقاف ہوئے دموں کا انس, یہ آپ کا چھوٹا سا خادم ننا خادم انس ہے, اس کے لیے دعا فرما دیجئے. تو حضور نے فرمایا اللہم بارک فی مالہ وولدہ یا ولدہ, دونوں پڑھ سکتے ہیں, واتل عمرہ واغفر ذنبہ. اے اللہ اس کی مال میں اور اس کی اولاد میں برکت دے اور ان کی عمر دراز کر اور ان کے گناہ کی مغفرت فرما. تو کہتے ہیں کہ میں نے اپنی سلو سے جو ہے
98 اپنی سلبی اولاد جو ہے میں نے جن کو دفن کیا ان کی گنتی 98 ہے. اور حضور کی برکت دعا کی برکت یہ تھی کہ ان کا جو باغ تھا اس میں جو ہے دو مرتبہ پھل آتے تھے, اور اس میں جو ہے ایک گلاب تھا جس سے جو ہے مشک کی خوشبو آتی تھی. اور کہتے ہیں کہ میری عمر اتنی طویل ہوئی کہ میں زندگی سے جو ہے اکتا گیا. ہاں, اور حضور نے میرے لیے جو ہے تین دعائیں کی کہ مال میں برکت ہو, اولاد میں برکت ہو, تو وہ بھی ہوئی اور میری عمر بھی جو ہے طویل ہوئی, اور چوتھی بھی مجھے امید ہے. یعنی اس کا بھی مجھے امید نہیں بلکہ یقین ہے. سرکار نے فرما دیا کہ اس کی مغفرت ہو تو ضرور اس کی مغفرت. بے شک. اور کہا گیا کہ 100 سے زیادہ ان کی عمر ہوئی. اور بصرہ میں جو صحابہ کا انتقال ہوا ان میں یہ آخری صحابی, اور حجاج کے زمانے میں محمد بن سیرین نے ان کو غسل دیا سنا تھا. ہاں, 93 میں ہجری زمانے میں. اور اپنے محل میں آپ مدفون ہیں جو بصرے سے ایک فرسخ کی دوری پر ہے. ابو حمزہ کیوں ان کی کنیت ہوئی؟ کہا جاتا ہے کہ ایک ترکاری آپ کو پسند تھی, اس بنا پر جو ہے آپ کی یہ کنیت ہوئی ابو حمزہ. اور وہ ترکاری غالباً لوکی تھی کہ جس کے بارے میں حضرت انس سے خود مروی ہے کہ میں تجھ سے جو ہے کتنی محبت کرتا ہوں, لحب النبی اس لیے کہ نبی جو ہے تجھ سے محبت کرتے تھے. اور ان کی حدیث بھی جو ہے تمام اصحاب کتب ستہ نے روایت کی. یہاں پر جو ہے مجھے ایک خیال آیا حضرت یحییٰ قبطان کے بارے میں جو ابھی گزرا, کہ کبار محدثین جن میں احمد ابن حنبل اور یحییٰ ابن معین وغیرہ ہوتے تھے, وہ عصر سے لے کر کے مغرب تک ان کے حضور کھڑے رہتے تھے اور وہ بیٹھے رہتے تھے, اور کسی سے یہ نہیں کہتے تھے کہ بیٹھ جائیے. اور وہ ان کی ہیبت, ان کی تعظیم میں اور ان کے اجلال میں کھڑے کھڑے اتنی دیر تک ان سے حدیث جو ہے پوچھتے رہتے تھے. بظاہر اس حدیث پر جو ہے اس حدیث سے اشکال آتا ہے جس میں یہ ہے کہ حضور سرور عالم صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم نے فرمایا لا تقوموا لی کما تقوم الاعاجم یعظم بعضهم بعضا, میرے لیے ایسے مت کھڑے رہو جیسے کہ اعاجم عجمی لوگ ایک دوسرے کے لیے کھڑے ہوتے ہیں کہ ان میں سے ایک دوسرے کی تعظیم کرتا ہے. میں نے بظاہر اس وجہ سے کہا کہ حقیقتاً یہاں پر جو ہے انشاءاللہ کوئی اشکال نہیں ہے. اور اس حدیث کو وہابیہ جو ہے حضور سرور عالم صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم کے لیے قیام جو میلاد میں اہل سنت پر جماعت کا محفل میلاد میں جو معمول ہے, اس حدیث کو اس کے ممنوع اور ناجائز بلکہ ان کے طور پر بدعت و شرک ہونے پر جو ہے اس حدیث سے استدلال کرتے ہیں. حالانکہ ان کا استدلال جو ہے اس حدیث سے جو ہے بالکل جو ہے وہ غلط ہے, اور اس حدیث سے جو ہے حضور سرور عالم صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم کے لیے محفل میلاد میں قیام کا ممنوع ناجائز ہونا جو ہے وہ ثابت نہیں ہوتا. یہ ائمہ کبار
جو اس حدیث کے راوی ہیں, اور انہوں نے جو ہے بارہا انہوں نے ان حضرات نے یہ حدیث سنی ہوگی, اور اس حدیث کو جو ہے قطعاً ان حضرات نے جو ہے روایت کیا. اس کے باوجود جو ہے یہ حضرات کھڑے کھڑے جو ہے ان امام جلیل الشان سے جو ہے حدیث کے بارے میں پوچھتے رہے, اور وہ امام جلیل الشان جو ہے انہوں نے جو ہے ان کے اس فعل کو مقرر رکھا. تو قاعدہ یہ ہے کہ ایرے غیرے کے افعال سے سند نہیں لائی جاتی, بلکہ جو بزرگان دین ہیں ان کے افعال سے جو ہے سند لائی جاتی ہے. انما یتمسک بافعال اہل الدین, جو اہل دین ہیں بزرگان دین ہیں ان کا ایک ایک فعل اور ان کی ایک ایک ادا جو ہے ہم جیسوں کے لیے جو ہے حجت ہے. تو ان کا یہ فعل جو ہے وہ خود یہ بتا رہا ہے کہ اس طور پر جو ہے حضور سرور عالم صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم کے لیے قیام تعظیمی جو ہے ان کی تو بڑی شان ہے, ان کے غلامان غلام اور ان کے امت کے جو ہے عالم اور علماء عاملین اور محدثین کاملین جو ہے ان کے لیے بھی جو ہے اگر کوئی جو ہے وہ تعظیمن جو ہے کھڑا رہے تو اس صورت میں جو ہے یہ قیام جو ہے اس قیام کے مشابہ نہیں ہے جس سے حضور نے جو ہے منع فرمایا. تو یہ معلوم جو ہے معلوم ہوا کہ یہ حدیث جو ہے گویا کہ ان کے عمل سے یہ پتا لگا کہ قیام تعظیمی جو ہے حضور سرور عالم صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم کے لیے تو ہم اہل سنت والجماعت کا جو ہے معمول ہے, ان کے جو غلامان غلام ہیں ان کے لیے بھی جو ہے اس قسم کا قیام تعظیمی جو ہے لوگوں نے کیا ہے, ائمہ کبار نے کیا ہے, اور اس کو جو ہے ایک امام جلیل الشان نے جو ہے مقرر رکھا ہے. اب حدیث کا مطلب کیا ہے, کیا لا تقوم لی کما تقوم الاعاجم یعظم بعضهم بعضا, یہ حدیث جو ہے اس قیام تعظیم کے تعظیمی کے منع پر جو ہے ہرگز دلیل نہیں ہے, بلکہ حدیث کا مطلب یہ ہے کہ میرے لیے ایسے مت کھڑے ہو جیسے کہ جو ہے عاجم کافر جو ہے غیر مسلم ایک دوسرے کو جو ہے تعظیم کے طور پر جو ہے کھڑے ہوتے ہیں اور اس کی جو ہے تعظیم کرتے ہیں. یعنی مطلب یہ ہے کہ میری تعظیم جو ہے اس طور پر جو ہے وہ نہیں کی جائے گی جس طور پر جو ہے عاجم جو ہے اپنے بادشاہوں کی جو ہے وہ تعظیم کرتے ہیں, اور تعظیم یہ ظاہر ہے کہ یہ جو ہے اس کا مرجع جو ہے وہ اعتقاد کی طرف ہے. تو تعظیم کا لفظ ہے خود اعتقاد پر قرینہ ہے کہ وہ جو ہے ان کو ان کی تعظیم کرتے ہیں اور ان کو جو ہے اپنے طور پر جو ہے ایسا معظم جانتے ہیں جس طور, تو کہتے ہیں حدیث کا مفاد یہ ہے کہ مجھ کو اس طور پر جو ہے مت سمجھو جس طور پر جو ہے عاجم اپنے بادشاہوں کو سمجھتے ہیں, بلکہ میرا معاملہ جو ہے وہ یہ ہے کہ میری تعظیم جو ہے میری تعظیم نہیں ہے, وہ اللہ کی تعظیم ہے, وہ تعظیم جو ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی تعظیم ہے. تو میرے لیے جو ہے تعظیم جو ہے اس طور پر جو ہے تعظیم کے لیے کھڑے ہو کہ جس طور پر جو ہے یہ سمجھو کہ میری تعظیم جو ہے وہ میری تعظیم نہیں ہے بلکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی تعظیم ہے. اور حدیث میں جو ہے بہت جگہ پر یہ روایت آئی ہے کہ حضور سرور عالم صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم سے صحابہ کرام ایسی محبت کرتے تھے کہ دیکھتے تھے کہ حضور اپنی مجلس سے اٹھے تو جب تک اپنے کاشانہ اقدس میں اندر چلے نہیں جاتے تھے صحابہ ان کے لیے کھڑے رہتے تھے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.